بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ میں ہوں نوید شہزاد اور میں اپنے یوٹیوب چینل پر اپنے تمام دوستوں کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ امید کرتا ہوں کہ میرے سب دوست ٹھیک ٹھاک ہیں، عافیت سے اور اپنے گھروں میں خوش و آباد ہوں گے۔ اللہ آپ کو ہمیشہ خوش رکھے۔ تو جی دوستو، آج کی اس ویڈیو کو کرتے ہیں ہم سٹارٹ۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم دیکھیں گے کہ ہم ایک 3 مرلے کے پلان کو کس طرح بہتر طریقے سے ڈیزائن کر سکتے ہیں اور آپ کو اس میں کیا کیا ملنے والا ہے۔ تو چلیے کرتے ہیں ہم اپنے پلان کو سٹارٹ۔ سب سے پہلے بات کر لیتے ہیں ہم اس کے سائز کی۔ اس کا سائز آ جاتا ہے ہمارے پاس 25 فٹ بائی 34 فٹ۔ 25 فٹ ہمارے پاس اس کی چوڑائی آ جائے گی، اس کی وڈتھ آ جائے گی، اور 34 فٹ ہمارے پاس اس کی لمبائی آ جائے گی۔ ایریا آ جائے گا ہمارے پاس اس کا تقریباً 3 ملے آ جائے گا، جو کہ 272 اسکوئر فٹ کے حساب سے بنے گا۔ یہ ایک چھوٹے گھر کا پلان ہے جس کو بہت ہی اچھے طریقے سے ڈیزائن کیا گیا ہے، انشاءاللہ آپ کو پسند آئے گا۔ تو چلیے ہم کرتے ہیں اس کو ڈیٹیل کے ساتھ ڈسکس۔ اس میں ملنے والا ہے آپ کو ایک عدد گراؤنڈ فلور پلان۔ سب سے پہلے آ جائے گا آپ کا مین گیٹ، مین گیٹ آ جائے گا۔ مین گیٹ کے سامنے آپ کو مل جائے گا ایک عدد کار پورچ۔ کار پورچ کا سائز آ جائے گا ہمارے پاس 9 فٹ 6 انچ بائی 12 فٹ۔ 9 فٹ 6 انچ یہ ہمیں ادھر سے لے کے اسٹیئر سے ادھر ادھر تک ملنے والا ہے، اور 12 فٹ ہمارے پاس اس کی لمبائی آ جائے گی۔ اس میں آپ کی چھوٹی گاڑی آ جائے گی، چھوٹی گاڑی کا یہ پورچ بنایا گیا ہے۔ لیفٹ سائڈ پہ آپ کو مل جائے گا تھوڑا سا اوپن اسپیس مل جائے گا فرنٹ پہ، اور سامنے والی دیوار آپ کی 7 سے 8 فٹ کی ہائٹ پہ آئے گی، اور ساتھ ہی مل جائے گا آپ کو ایک عدد باتھ۔ باتھ کا سائز ہے ہمارے پاس 5 فٹ بائی 4 فٹ۔ 5 فٹ ہمارے پاس اس کی وڈتھ اور 4 فٹ ہمارے پاس اس کی لمبائی آ جائے گی۔ ساتھ ہی آپ کو رائٹ سائڈ پہ مل جائیں گے اسٹیئر، جو کہ آپ کو ادھر سے اوپر کی طرف لے کے جائیں گی۔ پورچ میں آپ کو لیفٹ سائڈ پہ مل جائے گا ایک عدد ڈرائنگ۔ پورچ میں ہی آ جائے گی آپ کے ڈرائنگ کی انٹرنس، اور پورچ کا سائز آ جاتا ہے ہمارے پاس 11 فٹ بائی 12 فٹ۔ 11 فٹ اس کی وڈتھ آ جائے گی اور 12 فٹ اس کی لینتھ آ جائے گی۔ 3 ملے کی کیٹیگری کے حساب سے آپ کو بہت ہی اچھے سائز کا ڈرائنگ مل جائے گا، اور اس کے ساتھ آپ کو یوز کرنے کے لیے مل جائے گا ایک عدد باتھ۔ مزید پیچھے کی طرف جائیں گے تو آپ کو ایک اسٹیپ کے بعد مل جائے گی مین انٹرنس۔ ڈبل ڈور کی صورت میں آپ کو مین انٹرنس مل جائے گی، اور سامنے کی طرف مل جائے گا آپ کو ایک عدد ٹی وی لاؤنج۔ ٹی وی لاؤنج کا سائز آ جائے گا ہمارے پاس 12 فٹ 6 انچ بائی 9 فٹ 3 انچ۔ 12 فٹ 6 انچ اس کی چوڑائی اور 9 فٹ 3 انچ ہمارے پاس اس کی لمبائی آ جائے گی۔ پیچھے کی طرف آپ کو مل جائے گا ایک عدد بیڈ روم۔ 3 ملے کی اس کیٹیگری میں آپ کو ملنے والا ہے ایک عدد بیڈ روم۔ چونکہ بیڈ روم کا سائز ہمارے پاس ٹھیک ٹھاک ہے، کافی بڑے سائز کا آپ کو اس میں بیڈ روم مل جائے گا۔ بیڈ روم کا سائز ہمارے پاس 11 فٹ بائی 16 فٹ۔ 11 فٹ اس کی وڈتھ اور 16 فٹ اس کی لمبائی آ جائے گی۔ ٹھیک ٹھاک سائز کا آپ کو اس میں بیڈ روم مل جائے گا۔ اس میں آپ کے فرنیچر کی سیٹنگ بہت ہی اچھی طریقے سے مینج ہو جائے گی۔ ساتھ ہی مل جائے گا آپ کو ایک عدد اٹیچ باتھ، جس کا سائز ہمارے پاس 5 فٹ بائی 7 فٹ۔ 5 فٹ ہمارے پاس اس کی وڈتھ اور 7 فٹ اس کی لینتھ آ جائے گی۔ اس میں بھی آپ کی تمام ایکسیسریز جو ہے وہ بہت ہی اچھی طریقے سے انسٹال ہو جائے گی۔ پیچھے کی طرف آپ کو مل جائے گا ایک عدد پیشو، جس کا سائز ہمارے پاس 5 فٹ بائی 4 فٹ ہے۔ 5 فٹ اس کی وڈتھ آ جائے گی اور 4 فٹ اس کی لمبائی آ جائے گی۔ یہ آپ کو پیچھے بیڈ روم، باتھ اور کچن میں وینٹیلیشن پرووائڈ کرے گا۔ آخر میں آ جائے گا آپ کا ایک عدد کچن۔ کچن کا سائز ہمارے پاس 8 فٹ بائی 10 فٹ 6 انچ ہے۔ 7 فٹ اس کی وڈتھ آ جائے گی اور 10 فٹ 6 انچ ہمارے پاس اس کی لمبائی آ جائے گی۔ 3 ملے کی کیٹیگری کے حساب سے آپ کو بہت ہی اچھے سائز کا کچن بھی اس میں مل جائے گا۔ تو یہ تھا ہمارا ایک 3 ملے پر مشتمل ایک عدد گھر کا نقشہ، جس کو ہم نے ڈیٹیل کے ساتھ ڈسکس کیا۔ امید کروں گا کہ آپ کو میرا یہ پلان پسند آیا ہوگا۔ اس کے علاوہ بھی آپ میرے چینل پر مزید ایسی اچھی اچھی ویڈیو دیکھ سکتے ہیں۔ آپ کو وہاں پر ہر قسم کے، ہر سائز کا، ہر گھر کا نقشہ مل جائے گا، جس کو مختلف طریقے سے ڈیزائن کیا گیا ہوگا۔ مزید ایسے نقشے دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اور ساتھ لگے بیل آئیکن کو بھی ضرور کلک کیجیے گا۔ اس سے میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو ٹائم پہ ملتی رہے گی۔ تو اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں ایک اچھے اور نیکسٹ پلان کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔